اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، عذاب قبر سے نجات کا عمل ہے. کہ اگر آپ کو خوف ہے یا ڈر ہے یا آپ نے خواب میں دیکھا ہے، ایک بات یاد رکھیں کہ اگر خواب میں چھپکلی نظر آئے تو وہ گناہگار ہے اور بے نمازی ہے، اور یا پھر قبر کے عذاب میں، اللہ معاف کرے تو وہ نعوذ باللہ قبر کے عذاب میں مبتلا نہ ہو جائے. تو اگر ایسا کوئی آپ کو نظر آتا ہے تو فوراً اس عمل کو کریں. بعد نماز عشاء اللہ الصمد کو 70 مرتبہ پڑھیں، اور سورہ ملک 3 مرتبہ یا پھر 1 مرتبہ آپ پڑھیں، ہمیشہ پڑھیں، تو انشاءاللہ عذاب قبر سے آپ محفوظ رہیں گے. عذاب قبر یا کبھی بھی آپ کو ایسا خواب نہیں آئے گا جس میں چھپکلی یا پھر ایسا چھپکلی جیسا کوئی جانور نظر نہ آئے، تو یہ عمل لازم کریں. اگر بار بار وہ نظر آتی ہے تو پھر آپ 3 دن کریں تو انشاءاللہ فرق پڑ جائے گا. تو اپنے آپ کو درست کریں، نمازوں کو مطلب کہ حاصل کریں، نمازوں کو پکڑیں، اس کی دور کو پکڑیں، اور 5 وقت کی نمازوں کو پڑھنا شروع کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.